شہداد شیراز انسان 442 کشمیر کے جدوجہد آزادی کے عظیم شہدا کو خراج تحسین کرنے کے لیے دنیا بھر میں آج یوم شہداء کشمیر منایا جا رہا ہے. اس دن 1931 میں مہاراجا کشمیر کے سپاہیوں نے اذان دیتے 22 کشمیری نوجوانوں کو قتل کر دیا تھا. وزیراعظم عمران خان نے شہداء کشمیر کی لازوال قربانیوں کو خراج عقیدت ٹویٹ کرتے ہوئے کہا کہ بھارت نے جموں کشمیر پر غیر قانونی اور ظالمانہ قبضہ کر رکھا ہے. بھارتی قبضے کے خلاف کشمیریوں کی جدوجہد کو سلام پیش کرتے ہیں. شاہ ملک کا کہنا ہے کہ سرنگر سینٹرل جیل کے باہر اللہ اکبر کی صدا بلند کرنے والے ہمارے ہیرو ہیں. اذان کے ایک ایک لفظ کی ادائیگی پر 22 مسلمان قربان ہوئے. مقبوضہ کشمیر میں آج بھی اللہ کا نام لینے والے جانے دے رہے ہیں. عالمی وبا کرونا کے باعث اسلام آباد شروع ہونے والی پہلی کرکٹ سیریز کے پہلے ٹیسٹ میں مہمان ویسٹ انڈیز نے انگلینڈ کو 4 وکٹوں سے ہرا دیا. اور آپ ہمیں دیکھ رہے ہیں جے این این کی سکرین پر. ایک بہت خوبصورت دن اور میں کہوں گا ایک بہت تاریخی دن. آج جے این این کا باقاعدہ افتتاح ہو رہا ہے اور اس